گئی ہے لیکن میں تکلیف دیسا جڑا غازی بنا کر ہے ایک باری حج بلند کرے بھرے مجمع دے اندر جڑا عباس بنا کر ہے سارے زدار حج بلند کرے مادمی جوانو میں وین سناوا سارتے مادم دا پرشا کرے راوڑا لیا میں ممبر دی قسم ہے عباس دی لاش تڑپ گئی ہے عباس آتا چابر ماتم سردا سارے زدار تکلیف کرو ماتمی بیانو بی بلا کے اب یہ شام نبی کا کہ میں این انبھا بسم اللہ جرمیل بھرا رونا لے بی بلا کے اب یہ اچھا ویڑ کر کے اب یہ ویکت سی شام دے لوگا شکھا چھوڑائے میں کو تران دادا شام بلچ آئیا دفنا بسم اللہ جرنیل بھرا ماتم حسین